فالأثرة نعم النبي اللهم أرني يا عزم الله تبقى جلقه ما رني يا عزم الله تبقى جلقه ما رني يا عزم الله تبقى جلقه ما رني يا عزم الله تبقى جلقه اللہ عظیم نبی کی سنت کو چھوڑ کے میں بھی آیا نہیں آتی اللہ ساری برسات اور میرے آدموں میں پہلے تیرے نبی کی محبوب امت اللہ دیکھ آج کے زمان میں اللہ دیکھ آج اس امت کے لیے کوئی رونے والا نہیں ہے تیرے نبی نے دیکھا نا تیرا نبی کو چلا گیا وہ دین کی محنت اللہ ہمارا سپرد کی ہے اللہ ہم راتوں کو اٹھ کے سارے عالم کے لیے بیٹھے سارے عالم سے یا اللہ روٹھی انسانیت کو تجھ سے بنا دے اے میرے اللہ اے میرے اللہ اے میرے اللہ اس پورے مجمع سے راضی ہو جا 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 اس پورے مجمع کے گناہوں کو معاف کر دے پورے مجمع کے گناہوں کو دھو ڈال اللہ پورے مجمع کے گناہوں کو دھو ڈال اے اللہ پورے مجمع کے گناہوں کو دھو ڈال اے اللہ اے اللہ اپنے گناہ فرما دے ان کی قبروں کو نام دن کا کچھ آتا کرتے
اللہ یہ رمضان کا مہینہ لوگ دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں کسی کے پاس مسلمہ بھی بیٹھتی ہے باپ بھی بیٹھتے ہیں کسی کا بھائی بھی اس کے ساتھ بیٹھتے ہیں اس دفعہ دسترخوان پہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں ان کے دسترخوان پہ یتیم اولاد تو نظر آتی ہے پر بھائی نظر نہیں آتا یتیم بچے نظر آتے ہیں پر یتیموں کا باپ نظر نہیں آتا اللہ اس کی مچھوں کا آمین و ناظر ہو اللہ تجھے